아니야, 그거잖아. 점점 있지.
ਅਬੂ ਜੇਲ ਵਰਗੇ ਨੇੜੇ ਪਾਵੇਂ ਅਬੂ ਜੇਲ ਵਰਗੇ ਉਹ ਨਸੀਬਾਂ ਸੜੇ ਮੇਰੇ ਪਾਵੇਂ ਅਬੂ ਜੇਲ ਵਰਗੇ ਨਾ ਉਹ ਮੁਖੜਾ ਨਾ ਮੁਕੜੇ ਤਾਂ ਤਿਲ ਵੇਖਦੇ ਕਮਲੀ ਵਾਲੇ ਚ ਵੇਖਣ ਤੇ ਦਿਲ ਵੇਖਦੇ ਕਮਲੀ ਵਾਲੇ ਚ ਵੇਖਣ ਤੇ ਦਿਲ ਵੇਖਦੇ ਕਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਤੇ ਗੱਲ ਨਾਲ ਲਾਵੇ ਨਬੀ ਅਬਸ਼ੀਆਂ ਨੂੰ ਤੇ ਗੱਲ ਨਾਲ ਲਾਵੇ ਨਬੀ ਉਸ ਨੂੰ ਵਾਲੇ ਬੜੇ ਵੇਖਦੇ ਗੱਲ ਨਾਲ ਲਾਵੇ ਨਬੀ ਉਸ ਨੂੰ ਵਾਲੇ ਬੜੇ ਵੇਖਦੇ ਰਹਿ ਗਏ ਮਰਹਬਾ ਮਰਹਬਾ ਆ ਗਏ ਮੁਸਤਫਾ ਆਲੇ
شہید کربلا کا غم نہ ہو روزے رضا کا یا نبی سلام علیکا یا رسول سلام علیکا یا نبی سلام علیکا سلام اللہ علیکا از تو فیلے گا مرکنج بخش فیض عالم صدقائے ایمان آدم دور ہو سبھی کے رنج و غم یا نبی سلام علیکا یا اور عرض کریں ہم میرے مولا جب مرے ہم کلمہ آپ کا پڑھیں ہم بات اس کے یہ کہیں ہم یا نبی سلام علیکا یا اور ممتاز صاحب تشریف لائے ہیں تو میں عرض کروں گا کہ ختم شریف سے پہلے ان سے بھی نعت شریف سنیں اندر میان جان من سر خرام من رونق بستان من چوامدی اندر گرم بد کفروئی ماں جا کرم تو دین من ویرو تو قرآن من اے دل کے شیش محل میں چراغ یاد رسول دل کے شیش محل میں چراغ یاد رسول خدا کرے کہ نہ ہو اس کی روشنی مدھم حضور اب تو ملے نگہ
التفات کی تھی بڑا طویل ہے یہ انتظار کا موسم لمحہ لمحہ شمار کرتے ہیں لمحہ لمحہ شمار کرتے ہیں آپ کا انتظار کرتے ہیں آپ کا انتظار کرتے ہیں لمحہ لمحہ شمار کرتے ہیں لمحہ لمحہ شمار کرتے ہیں آپ کا انتظار کرتے ہیں آپ کا انتظار کدی آجا پرانا بن کے آپ کا انتظار کرتے ہیں لمحہ لمحہ شمار کرتے ہیں ان پہ راضی خدا کی ذات ہوئی ان پہ راضی خدا کی ذات ہوئی مصطفیٰ سے جو پیار کرتے مصطفیٰ سے جو پیار کرتے ہیں آپ کا انتظار کرتے ہیں آپ کا انتظار کرتے ہیں لمحہ لمحہ شمار کرتے ہیں ان کے در کا فقیر ہوں جن کی ان کے در کا فقیر ہوں جن کی نوکری تاجدار کرتے ہیں نوکری تاجدار کرتے ہیں نوکری تاجدار کرتے ہیں ان کے در کا فقیر ہوں جن کی ان کے در کا فقیر ہوں جن کی نوکری تاجدار کرتے ہیں نوکری تاجدار کرتے ہیں میں خطا بار بار کرتا ہوں میں خطا بار بار کرتا ہوں وہ کرم بار بار کرتے ہیں وہ کرم بار بار کرتے ہیں میں خطا بار بار کرتا ہوں میں خطا بار بار کرتا ہوں وہ کرم بار بار کرتے ہیں وہ کرم بار بار کرتے ہیں بات ان کی صدا کریں گے ہم بار بات ان کی صدا کریں گے ہم لوگ باتیں ہزار کرتے ہیں لوگ باتیں ہزار کرتے ہیں مدحت مصطفیٰ فرمایا مدحت مصطفیٰ فرمایا ہم یہی کاروبار ہم یہی کاروبار کرتے ہیں مدحت مصطفیٰ فرمایا مدحت مصطفیٰ ہے
فرمایا ہم یہی کاروبار کرتے ہیں, ہم یہی کاروبار کرتے ہیں, ان کے غم میں ظہوری چین ملے, ان کے غم میں ظہوری چین ملے, چارہ گر بے قرار کرتے ہیں, چارہ گر بے قرار کرتے ہیں, آپ کا انتظار کرتے ہیں, لمحہ لمحہ شمار قدم لگے اس تھان ورگی کوئی تھان جنیاں قسماں ضروری خدا چاہے, ایڈا سونا تے کسے دا نام چل چلیے جانیاں کول پئیے اس چھان ورگی کوئی چھانیاں تے جڑی میرے حضور دا منہ چمے اس ماں ورگی کوئی ماں سرکار بنا لطف عطا کون کرے گا, سرکار بنا لطف عطا کون کرے گا, امت لئی رو رو کے دعا کون کرے گا, امت لئی رو رو کے دعا کون کرے گا, امت لئی رو رو کے دعا کون کرے گا, رب اپنے گناہگاراں نوں بھیجے او دے در تے, رب اپنے گناہگاراں نوں بھیجے او دے در تے, کیونکہ سرکار بنا معاف کتا کون کرے, سرکار بنا معاف کتا کون کرے گا, رب اپنے گناہگاراں نوں بھیجے اد در تے, کیونکہ تیرے آستان سے پہلے کوئی آستان نہیں تھا, وہ زمین تھا میں کہ جس کا کوئی آسمان نہیں تھا, کئی آنسوؤں کے قلزم تیرے در پہ بہ چکے ہیں, ہمیں دل کا تجھ سے پہلے کوئی راستہ نہیں کہیں تھا, سرکار بنا معاف خطا کون تھا, سرکار بنا معاف کون کرے گا, تیرا تو دیوانے کہاں جاتے, نہ جلتی شمع محفل میں تو پروانے کہاں جاتے, ہمیں اب آپ کی نسبت سے سب پہچان لیتے ہیں, نہ ہوتی آپ سے نسبت تو پہچانے کہاں جاتے, غم و آرام کے ماروں کو ملتا کرنا در تیرا,
दर्द के मारे खुदा जाने कहाँ जाते सरकार बिना दुख अता कौन करेगा उम्मत गई रो के दुआ कौन करेगा मौत आए जे सरकार के कदमा बिच यारो मौत आए जे सरकार के कदमा बिच यारो फिर अपनी हयाती दी दुआ कौन करेगा फिर अपनी हयाती दी दुआ कौन करेगा जे इत्थे फदा कीता ना तू सुन दा चलिया सुभान जे इत्थे फदा कीता ना तू सुन दा चलिया दस हजर मुड़ तेरा पता कौन आज ले उनकी पना आज मदद मांगुन से फिर न मानेंगे कयामत में अगर मान गया जे ऐसे पता की तन तू सुन दा चलिया फिर हजर नू दस तेरा पता कौन करेगा फिर हजर नू दस तेरा पता कौन करेगा फिर हजर नू दस तेरा पता कौन करेगा करें खाते फिरोगे उनके दर पे पड़ रहो काफिला तो है रजा अब बन गया आखिर गया जे ऐसे पता की तन तू यार दजलिया दस हजर मुड़ तेरा पता कौन करेगा दस हजर मुड़ तेरा पता कौन करेगा जाके न जिनू होश दवे अपनी मदीने जाके न जिनू होश दवे अपनी मदीने फिर उस गवाचे दा पता कौन करेगा फिर ढूंढाई करें लाख कयामत में सिपाही पर वो किसको मिले जो तेरे दामन में छुपा हो मंगते तो है मंगते तो इशाहों में दिखा दो जिसको मेरी सरकार से टुकड़ा न मिला हो आता है फकीरों पे उन्हें प्यार कुछ ऐसा कि खुद भीख दे और खुद कहे मंगते का भला और मिट्टी ना है बर्बाद पसे मर गई लाए जब खाक उड़े मेरी मदीने की हवा जाके न जिनू होश रवे अपनी मदीने फिर उस गवाचे का पता कौन करे बिच रोजा है तहर दे पे नाल जो तूने सरकार से यारान जुदा कौन करेगा अरे तकबीर अल्लाह अकबर अरे रिसालत या रसूल अल्लाह अरे तहकीक हक जालिया बिच रोजा है तहर दे पे नाल जो तूने सरकार से यारान जुदा कौन करे छुट जाएंगे एक रोज से उम्रां दे भी कैदी छुट जाएंगे एक रोज से उम्रां दे एक कैदी पर जुल्फां दे असीरां नूं लिया कौन कैसा जुल्फां दे असीरां नूं लिया कौन करेगा और किसा मुस्तरिया
کہ اللہ وجدی نعت پڑھے آپ ضروری اللہ وجدی نعت پڑھے آپ ضروری اکوڑی نعت دارا کون کرے گا ਉਹਦੀਆਂ ਨਾਤਾਂ ਦਾ ਅਦਾ ਅੱਲਾ ਵਿਜਦੀ ਮਮਾਰ ਸੰਨਾ ਕਾਇਦਾ ਰਹਿਮਤ ਲਾਲਮੀ ਨਾਰ ਸੰਨਾ ਕਾ ਸ਼ਾਹਿਦੰ ਵ ਮੁਬਸ਼ਰੰ ਵ ਨਜ਼ੀਰਾ ਸੁਭਾਨ ਯਾਸੀਨ ਯਾ ਅਯੂ ਅਲ ਮੁਜ਼ੰਮਿਲ ਯਾ ਅਯੂ ਅਲ ਮੁਦੱਸਰ ਅੱਲਾ ਵਿਜਦੀ ਨਾਤ ਪੜੇ آپ ضروری ناتا دادا کون کرے گا ہمت نہیں رو رو ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد لله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد لله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس إله الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون
وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن رحمة الله قريب من المحسنين. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام. وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. وكان الله بكل شيء عليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا